अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? मैंने सोचा था रमज़ान में सेटिंग टॉक्स जो है वो ज़्यादा हो जाएंगी, लेकिन मौका नहीं मिल सका क्योंकि रूटीन मैंने बहुत ज़्यादा ख़राब कर रखी है अपनी, और इरादे जो हैं वो टूट गए। एक सहाबी का कौल भी है कि मैंने अपने इरादों के टूटने से अपने रब को पहचाना। तो इंसान जैसा सोचता है वैसा होता नहीं है। मसरूफ़ियात कुछ ज़्यादा थीं, यूनिवर्सिटी की तरफ से भी काम मिल गया था छुट्टियों का, जो कि नहीं मिलना चाहिए था, क्योंकि छुट्टियां आराम के लिए होती हैं, काम के लिए नहीं होती। जो शख्स चाहता है कि उसका किरदार बेहतरीन हो तो उसको अपने अखलाक को अच्छा बनाना पड़ता है, और जो चाहता है कि उसके अखलाक अच्छे हों तो चाहिए कि उसका ईमान अच्छा होना चाहिए, क्योंकि जिसका जिस दर्जे में ईमान होता है उसके अखलाक उसी दर्जे में होते हैं, और वो उसकी अक्कासी करते हैं कि ये इंसान जो है किस पैराई के अंदर अपनी ज़िंदगी को गुजार रहा है। टुडे आई एम टॉकिंग अबाउट द रेमेडी ऑफ मुस्लिम कुल। वैसे तो ये मैंने जस्ट मुस्लिम कुल के नाम से रखना था, लेकिन मेरे जहन में आया कि ये एक तरह की रेमेडी है। मैंने इसको रेमेडी का नाम इसलिए दिया है क्योंकि किसी भी चीज़ के अंदर अज्जा जो हैं वो शामिल हो जाते हैं, उसके अंदर जज्ब हो जाते हैं। तो एक मुसलमान की जो सिफ़ात हैं वो उसके जिस्म में, उसकी रूह में जज्ब होती हैं, और वो चीज़ें जो इंसान के ईमान को कामिल बनाती हैं वो कौन सी हैं, इसके बारे में अल्लाह के रसूल की एक हदीस का मफ़हूम भी है कि ईमान के 70 से ज़ायद शोबे हैं, जिसमें सबसे बड़ा शोबा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और सबसे आखिरी शोबा जो है वो है रास्ते से किसी भी तकलीफ़ दे चीज़ को हटा देना। वो कोई पत्थर हो, कोई लकड़ी हो, कोई भी ऐसी चीज़ जिससे इंसान को तकलीफ़ हो सकती है। और सहाबा के ज़माने में ये बात मशहूर थी कि मुसलमान जिस रास्ते से गुज़रता है वो रास्ता साफ़ मिलता है, यानी उसके रास्ते के अंदर जो है ना कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आएगी आपको जो किसी इंसान को तकलीफ़ दे। तो चाहिए कि हमारे अंदर भी वो सिफ़ात, वो कमालात, वो तमाम बातें होनी चाहिए जो हमारे ईमान को, हमारे मुस्लिम होने को कंप्लीट करें। सारी चीज़ें अपनी ज़ात के अंदर हमने लेकर आनी है, इसकी कोशिश करनी है। जिसके अंदर जो चीज़ हो वो अल्लाह का शुक्र अदा करे कि अल्लाह ताला ने उसको उस नेमत से नवाजा है, और जिसके अंदर वो चीज़ नहीं है वो कोशिश करे कि ये सिफ़ात मेरे अंदर आ जाए। तो वो कौन सी चीज़ें हैं वो अभी मैं आपसे शेयर करूँगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है, ईमान के 70 से कुछ ज़ायद शोबे हैं, इनमें सबसे बड़ा कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, और सबसे छोटी बात यह है कि रास्ते से कोई भी कांटा, लकड़ी, पत्थर जिससे चलने वालों को तकलीफ़ हो उसको हटा दे। और शर्म व हया ईमान के शोबों में से एक शोबा है। हदीस के अंदर शर्म व हया को ईमान के शोबों में से अलग करके बयान किया है, हालांकि ये उसका हिस्सा है। तो उलमाए कराम इसके बारे में फ़रमाते हैं कि जिस शख्स के अंदर शर्म व हया होगी तो उसके पास जो है बकिया जितने भी शोबात हैं, जितने भी अज्ज़ा हैं ईमान से मुताल्लिक़, वो उसके अंदर ऑटोमेटिकली आ जाएंगे। वो जिसके अंदर शर्म व हया नहीं होगी तो वो जो बातें आगे बयान की जाएंगी वो उसके अंदर नहीं हो सकती, वो नहीं आएंगी उसके अंदर, और अगर हैं भी तो उनका असर जो है वो उसकी ज़ात के ऊपर नहीं होगा। अच्छाई और बुराई दोनों असर रखती हैं, और इंसान की शख्सियत जो है वो पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी दोनों का जो है असर उसके अंदर मौजूद होता है। तो हमें नेगेटिविटी को घटाना है, पॉजिटिविटी को ऊपर लाना है। तो जब इतनी बातें ईमान से मुताल्लिक़ हैं तो पूरा मुसलमान वही होगा जिसमें सब बातें होंगी, और जिसमें कोई एक बात हो दूसरी ना हो वो अधूरा मुसलमान है। ये तो मालूम है कि मुसलमान पूरा ही होना ज़रूरी है, इसलिए हर एक मुसलमान पर लाजिम है कि इन सब बातों को अपने अंदर पैदा करे और कोशिश करे कि किसी बात की कसर ना रह जाए। तो जो हमारे टोटल पॉइंट्स होंगे वो 77 पॉइंट्स होंगे ईमान से मुताल्लिक़, जिसमें मेन चीज़ें तीन चीज़ें मेन हैं: दिल, ज़बान और पूरा जिस्म।
ان تینوں چیزوں کے اوپر جو اثر انداز ہونے والی باتیں ہیں وہ یہ ہیں، 30 باتیں جو ہیں وہ دل سے متعلق ہیں۔ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا، یہ اعتقاد رکھنا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا سب چیزیں پہلے موجود نہ تھیں، پھر اللہ تعالیٰ کے پیدا کرنے سے پیدا ہوئیں۔ یہ یقین کرنا کہ فرشتے موجود ہیں، یہ یقین کرنا کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی کتابیں پیغمبروں پر اتاری ہیں وہ سب سچی ہیں۔ البتہ اب چونکہ قرآن مجید کے سوا دوسری کوئی کتاب اصلی حالت میں محفوظ نہیں ہے، اس لیے ان پر عمل نہیں رہا۔ یہ یقین کرنا کہ سب پیغمبر سچے ہیں، البتہ اب صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے کا حکم ہے۔ یہ یقین کرنا کہ اللہ تعالیٰ کو سب باتوں کی پہلے ہی سے خبر ہے اور جو ان کو منظور ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ یہ یقین کرنا کہ قیامت آنے والی ہے، جنت کو ماننا، دوزخ کو ماننا، اللہ تعالیٰ سے محبت رکھنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھنا، کسی سے بھی اگر محبت یا دشمنی کرے تو محض اللہ کے لیے ہو، ہر کام میں اللہ کی رضا کی نیت کرنا، گناہوں پر پچھتانا، اللہ تعالیٰ سے ڈرنا، اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید رکھنا، شرم کرنا، نعمت کا شکر کرنا، وعدہ پورا کرنا، صبر کرنا، اپنے آپ کو دوسروں سے کم سمجھنا، مخلوق پر رحم کرنا، جو کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو اس پر راضی رہنا، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا، اپنی کسی خوبی پر نہ اترانا، کسی سے کینہ اور بغض نہ رکھنا، حسد نہ کرنا، غصہ نہ کرنا، کسی کا برا نہ چاہنا، دنیا سے محبت نہ رکھنا۔ یہ 30 باتیں جو ہیں دل سے متعلق ہیں، 7 باتیں زبان سے متعلق ہیں۔ زبان سے کلمہ پڑھنا، قرآن شریف کی تلاوت کرنا، علم سیکھنا، علم سکھانا، دعا کرنا، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا، لغو اور گناہ کی بات جیسے جھوٹ، غیبت، گالی، گانا وغیرہ سے بچنا۔ 40 باتیں جو ہیں وہ تمام بدن سے متعلق ہیں، وضو کرنا، غسل کرنا، کپڑے کا پاک رکھنا، نماز کا پابند رہنا، زکوٰۃ، صدقہ، فطرہ دینا، روزہ رکھنا، حج کرنا، اعتکاف کرنا، جہاں رہنے میں دین کا نقصان ہو وہاں سے ہجرت کرنا، نظر پوری کرنا، جائز کام کی قسم پوری کرنا، قسم توڑنے کے بعد اس کا کفارہ ادا کرنا، ستر چھپانا، قربانی کرنا، مردے کا کفن دفن کرنا، قرض خواہ کا قرض ادا کرنا، لین دین میں خلاف شرع باتوں سے بچنا، سچی گواہی کا نہ چھپانا، اگر نفس تقاضا کرے تو نکاح کر لینا، اپنے ماتحتوں کا حق ادا کرنا، ماں باپ کو آرام پہنچانا، اولاد کی پرورش کرنا، رشتہ داروں سے بدسلوکی نہ کرنا، آقا کی تابعداری کرنا، انصاف کرنا، مسلمان کی جماعت سے الگ کوئی طریقہ نہ نکالنا، جائز امور میں حاکم کی اطاعت کرنا، جھگڑنے والوں میں صلح کرا دینا، نیک کام میں مدد دینا، نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، دین کے دشمنوں سے جہاد کرنا، امانت ادا کرنا، ضرورت والے کو قرض دینا، پڑوسی کا خیال رکھنا، حلال کمانا، شریعت کے مطابق خرچ کرنا، سلام کا جواب دینا، چھینکنے والے کو یرحمک اللہ کہنا، کسی کو ناحق تکلیف نہ دینا، خلاف شرع کھیل تماشوں سے بچنا، راستے میں سے ڈھیلا، پتھر، کانٹا، لکڑی ہٹا دینا۔ یہ ٹوٹل پوائنٹس جو ہیں یہ 77 پوائنٹس ہیں۔ یہ تمام کے تمام موضوع ایسے ہیں جو طویل ہیں، ان کو مختصر کر کے جو ہے 77 پوائنٹس کے اندر قید کیا ہے سمجھنے کے لیے۔ اللہ سے دعا ہے جو باتیں ابھی بیان کی ہیں اللہ تعالی ہمارے اندر یہ تمام صفات جو ہے پیدا فرما دے اور ان پر ہمیں مکمل عمل کرنے والا بنائے۔ یہ تمام باتیں ہماری زندگی اور ہماری آخرت کو بہتر بنانے کے لیے ہیں، کیونکہ دنیا جو ہے وہ عارضی ٹھکانہ انسان کا، یہاں پہ تمام خواہشات کا پورا ہونا ممکن نہیں ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے رسول نے صحابہ کو اس زندگی سے متعلق، اس کی پریشانیوں سے متعلق اور انسان کی خواہشات سے متعلق سمجھایا تھا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے جو ہے ایک نقشہ کھینچا جس میں 3 لکیریں بنائیں۔ ایک لکیر وہ بنائی جو زندگی کی تھی، ایک لکیر وہ بنائی جو انسان کی اس زندگی میں مشکلات سے متعلق تھیں، اور ایک لکیر وہ بنائی جو انسان کی خواہشات سے متعلق تھیں۔
تو جو لکیر خواہشات سے متعلق تھی وہ اتنی آگے نکلی ہوئی تھی جس میں زندگی کی لکیر پیچھے رہ گئی تھی۔ تو انسان کی زندگی جو ہے وہ مختصر ہے، اس کی خواہشات لامحدود بے تحاشا ہیں۔ تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے آخرت رکھی ہے، دنیا دارالعمل ہے۔ یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک مقصد کے لیے دنیا کے اندر بھیجا ہے، اور وہ مقصد جو ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان کو مضبوطی سے رکھنا اور اس کے حکم کی پیروی کرنا۔ اللہ کے رسول کی تمام ان سنتوں پہ ہمیں عمل کرنا ہے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ میں تم سے محبت کروں تو چاہیے کہ تم میرے محبوب کی اطاعت کرو۔ تو اللہ نے اپنی اطاعت کے ساتھ اللہ کے رسول کی اطاعت کو لازم قرار دیا ہے، اور ایک یہی رستہ ہے جس کے ذریعے سے ہم اللہ تک پہنچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے جو ہمیں اللہ تک پہنچا دے۔ تو اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو ایمان سے بھر دے، ہمارے ایمان کو مکمل کر دے، اور ہمیں اپنے لیے اور دوسروں کے لیے خیر کا باعث بنائے۔